हेलो वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी, ज़रार खोड़ो और वसअतुल्लाह ख़ान का सलाम कबूल कीजिए। गुज़िश्ता हफ़्ते से जो मदरसों में तालिब इल्मों के साथ बदफेली की वीडियोज़ हैं वो आ रही हैं और हम आपको अपडेट भी कर रहे हैं, उस बारे में हमने प्रोग्राम्स भी किए हैं। आज 7 वीडियोज़ आई हैं एक मदरसे की जो कि ज़िला चिन्योट में है, तहसील लालियाँ है। वहाँ पे एक शिया आलिम कह रहे हैं उन्हें अल्लामा मज़हर हुसैन नजफ़ी, जो कि प्रिंसिपल थे मदरसे के, उनकी 7 वीडियोज़ आई हैं जिसमें वो अपने तालिब इल्मों के साथ बदफेली करते हुए नज़र आ रहे हैं। चिन्योट पुलिस ने इसके ऊपर जो है अपना बयान जारी किया है कि इस पर ज़ाब्ते की कार्रवाई कर दी गई है। ये वाक़या मार्च का है, मगर जैसे हमेशा होता है, ज़ाहिर है वो प्रिंसिपल थे मदरसे के इंतज़ामिया ने बिल्कुल पुलिस को इन्फॉर्म नहीं किया। फिर ये जो विक्टिम्स थे बेसिकली ये गए और एक 14 साल लड़का है, ज़ाहिर नाम हम यहाँ नहीं ले सकते, उसके वालिद ने फिर ये कंप्लेंट की चिन्योट पुलिस को। चिन्योट पुलिस ने जो है अरेस्ट के लिए गई तो इनिशियली अल्लामा साहब फ़रार हो गए और कई हफ्ते के बाद उनको पकड़ लिया गया है। तो हमने सोचा कि ये अपडेट्स आपको देना इसलिए ज़रूरी हैं कि ये जो वाक़यात हैं ये बहरहाल बहुत ही तशवीशनाक हैं। और जैसे जब तक ये मंजर आम पर नहीं आएंगे, जब तक इन पर बात नहीं होगी, तो आप ये एक सेकंड के लिए भी ना सोचें कि कोई चीज़ बदलेगी। बिल्कुल। और इसके साथ साथ 2 अपडेट्स और दे दूं कि इस्लामाबाद में जो है रावलपिंडी पुलिस ने इनफैक्ट उन मौलवी साहब को गिरफ़्तार किया है जिन्होंने मौलाना मुफ्ती अजीज़ुर रहमान, जो कि जामिया मदरसे के जिनको गिरफ़्तार किया गया था, उनके बारे में एक वीडियो जारी की थी जिसमें उन्होंने ये तासुर देने की कोशिश की थी कि नाउज़ुबिल्लाह ये चीज़ सहाबा के दौर में भी होती थी। तो उस पर पुलिस ने एक्शन लिया है, उनके ख़िलाफ़ कंप्लेंट फ़ाइल हुई है, स्टेट कंप्लेनेंट बनी है। बहरहाल उनके ऊपर ब्लास्फेमी का पर्चा तो नहीं कटा, 298 का पर्चा कटा है जो शरिया लॉ के साथ है, लेकिन इसकी मैक्सिमम जो पनिशमेंट है दैट इज़ 3 ईयर्स। जैसे बनता तो 295 ही था, लेकिन एनीवे एक और चीज़ भी यहाँ पे जिक्र करना ज़रूरी है कि बहुत ऐसे उलमा भी हैं जिन्होंने शदीद मज़म्मत भी की है ये अजीज़ुर रहमान। अच्छा, मेरा सबसे जो मसला है वो ये है कि जो इन मदारिस को, तमाम फ़िरक़ों के मदारिस को कंट्रोल करता है वफाकुल मदारिस, वो अभी तक चुप है, कोई उनकी तरफ से बयान नहीं आया है। बार-बार पूछना पड़ेगा, बार-बार पूछ रहे हैं मगर वहाँ से कोई जवाब नहीं मिल रहा है। और ये जिस तरह वो अभी मिट्टी पाव मोड में है। बिल्कुल, हाँ, एग्जैक्टली। और उनकी यही सोच है कि 1-2 दिन गुजार लो, कोई और इशू आ जाएगा, कोई मसला नहीं। तो ये सारा का सारा और मुफ्ती कवि की वीडियो का कोई जिक्र नहीं है। खुदा का खौफ करो, आगे बढ़ो। ये ज़रार ने आज से फैलाई हुई है, पता नहीं क्यों ऐसे। खैर, आज की जो हमारी स्टोरी है, जी वसर साहब आप कुछ। जी सर, मैं ये कहना चाह रहा था, जो पिछला टॉपिक है जी 1 मिनट होगा कि बेसिकली मुझे सबसे ज़्यादा तशवीश इससे भी ज़्यादा कि ये वाक़यात हो रहे हैं और अब मंजर आम पे आ रहे हैं, उससे ज़्यादा तशवीश ये है कि ये लोग जो हैं ज़्यादा से ज़्यादा इनके साथ क्या हो रहा है कि एक मदरसा छोड़ के या एक इदारा छोड़ के वो कहते हैं कहीं और चले जाएं। देखिए, बात ये है कि ये तो फिर फैलाने वाली सूरत हाल हो गई ना, ये तो फिर जो ख़तरे का दायरा है ये आप बढ़ा रहे हैं। अब फिर आप कहेंगे कि वेस्ट की बात है, लेकिन वहाँ यहाँ पेडोफाइल की जो टर्मिनोलॉजी है, मुझे नहीं पता उर्दू में उसके लिए सबसे मुनासिब लफ्ज़ क्या होगा, जो पेडोफाइल्स हैं, बच्चाबाज। हाँ, हो सकता है, मेरा ख्याल है मुनासिब टर्म सोचते हैं कि इसके लिए क्या है, लेकिन पेडोफाइल्स जो हैं उनका बाकायदा ऐसा नहीं है कि उन्हें सिर्फ सज़ा मिलती है, सज़ा मिलने के बाद भी एक रजिस्टर मेंटेन होता है। उस रजिस्टर का मतलब ये है कि ये कहीं ऐसी जगह मुलाजमत नहीं कर सकते जहाँ के नौउम्र बच्चे जो हैं वो हों, ये स्कूलों के आसपास नहीं घूम सकते, इन पे मुख्तलिफ पाबंदियाँ होती हैं, इनको बाकायदा एक रिंग भी स्ट्रिप्स पहनाई जाती है और ताकि इनकी ट्रैकिंग हो सके बवक्त ज़रूरत। यहाँ ये है कि आप पकड़े गए, कोई केस हुआ या नहीं हुआ, पुलिस ने किया नहीं किया, अल्लाह के वास्ते हमारी जान छोड़ दो, कहीं और जाके यही काम करो। तो ये इस तरह का जो तादीबी निज़ाम है ना रजिस्ट्रेशन का और ट्रैकिंग का, जब तक ये नहीं होगा ये मसला
मुख्तलिफ शक्लों में फैलता चला जाएगा, खत्म बेशक, नहीं होगा। नो बिल्कुल। डाउट। और ये मुफ्ती अजीज़ुर रहमान और अब ये जो हैं अल्लामा साहब जिनका नाम है मज़हर हुसैन नजफ़ी, इन दोनों के बारे में पुलिस ने अच्छा किया कि एक्शन लिया, पर्चा दर्ज किया और दफ़ात वही 377 लगाई हैं, जैसे आप कह रहे बच्चेबाजी की या बदफेली अगर आप कह सकते हैं, उस ये एक नॉन बेलेबल ऑफेंस है, यानी इसमें बेल नहीं हो सकती और इसकी जो सज़ा है वो 10 से लेके 14 साल तक है। तो उम्मीद यही है कि कानून भी इनको जल्द से जल्द सज़ा देगा। बिल्कुल। अब आते हैं हम आज की एक काबीना ने फैसला किया है कि इस्लामाबाद, लाहौर और मुल्तान के एयरपोर्ट्स और मोटरवेज़ को गिरवी रखने की इजाज़त दी है, तो जिसके तहत फिर वो सकूक बॉन्ड्स जो हैं, अजरा इस्लामिक बॉन्ड्स हैं, वो इशू करेंगे 1 साल के अंदर अंदर, और 1.8 ट्रिलियन यानी 1.8 खरब रुपए जो है उससे दे आर एक्सपेक्टिंग कि आए। अच्छा, अब जैसे ही ये हुआ तो ज़ाहिर है हर तरफ से हाहाकार मच गई कि पाकिस्तान के नेशनल असासे जो है बेच रहे हैं, बिल्कुल, और ये है और सारा। मैं सिर्फ यहाँ ये बताना चाह रहा हूँ कि ये सिलसिला जो है पीपल्स पार्टी हुकूमत ने शुरू किया था। सबसे पहले उन्होंने 570 अरब के सकूक बॉन्ड्स इशू किए थे, तब भी मोटरवेज़ गिरवी रखी गई थी, एयरपोर्ट गिरवी रखे गए थे। उसके बाद जब नून लीग की हुकूमत आई, उन्होंने 480 अरब का जो है सकूक बॉन्ड इशू किया, उसमें भी यही असासे गिरवी रखे गए। अच्छा, इन असासों की मियाद तकरीबन 5 साल होती है, 5 से, और अगर आप बढ़ा दें तो 7 साल तक होती है। ज़ाहिर है वो हो गया, वो रीपे हो गया सारा कुछ, तो फिर ये दोबारा से अब इस हुकूमत ने ये किया, तो कोई अनयूजुअल चीज़ नहीं है। वो एक अलग बात है कि जब माजी में ये किया गया था, हाँ, तो जो आज हुकूमत में है वो सब अपोजिशन में थे और वही बातें कर रहे थे जो आज अपोजिशन में कर रहे हैं, जो उस वक्त की हुकूमत उस वक्त कर रहे थे। तो हमने सोचा कि आपको एक दफ़ा क्लियर कर दें कि एक्चुअली ये होता क्या है, और ज़ाहिर है हमें भी इस तरह नहीं पता कि असासे गिरवी रखने का मकसद क्या होता है। तो हमारे साथ SDPI के सरबरा आबिद सुलैरी साहब बहुत मारूफ मईशतदान हैं, इन चीज़ों के बारे में हमसे बहुत ज़्यादा नॉलेज रखते हैं, बड़ी सादा सलीस ज़बान में बताते हैं। तो आबिद सुलैरी साहब, ये जो क्रिटिसिज्म आ रहा है कि हम अपने नेशनल एसेट्स गिरवी रख देते हैं तो ये हम बेच रहे हैं, क्या है ये? जी देखिए, पाकिस्तान की जो इस वक्त मुआशी सूरत हाल है कई सब दहाइयों से, उसमें कर्ज तो लेना पड़ रहा है, और ये कर्ज 2 तरह के हैं, या आप बैरूनी जो है सोर्सेज उनसे कर्जा लेते हैं, या अंदरूनी मुल्क अपने कमर्शियल बैंक से कर्जा लेते हैं। तो ये जो कर्जा ले रहे होते थे, इसमें बॉन्ड फ्लोट करना भी कर्जे की एक शक्ल है। जैसे हम यूरो बॉन्ड हमने बेचे, डॉलर बॉन्ड बेचते हैं, ओवरसीज बॉन्ड जो थे वो बेचे, तो जिसका मतलब ये होता है कि हुकूमत पाकिस्तान दामन बनती है कि आप इतनी रकम के बॉन्ड्स हमसे लीजिए, हम 3 साल में, 5 साल में, 6 महीने में, जो भी उस बॉन्ड की मुद्दत है, आपको आपका सरमाया मुनाफे समेत वापस लौटाएंगे। तो ये जो यूरो बॉन्ड या डॉलर बॉन्ड है, इसके एवज आपको कोई कोलेटरल नहीं देना पड़ता है, लेकिन इनका इंटरेस्ट रेट जो है वो महंगा होता है। तो ये एक किस्म होती है। दूसरी किस्म होती है जिसको हम सकूक का नाम लेते हैं, यानी आम अगर आप वो जनरल ज़ियाउल हक के दौर में ज़रा जाके याद करें तो जिसको हम कहते होते थे प्रॉफिट लॉस शेयरिंग अकाउंट्स, जो इस्लामी बैंक नाफिज हुई थी। तो ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, मलेशिया में, इंडोनेशिया में और भी बहुत से ममालिक में सकूक जो है वो जारी किए जाते हैं। अब सकूक को जारी करते वक्त आपके पास एक इक्विटी जो है वो होनी चाहिए, क्योंकि उसमें आप सूद पे कर्जा तो नहीं ले सकते। तो आप ये कहते हैं कि जी ये मेरी इक्विटी है, इसके एवज मेरे कारोबार में शराकतदार बन जाइए, ये बॉन्ड जो है ये खरीद लीजिए, इसमें जो भी मुनाफा या नुकसान होगा तो वो इस शरह से हम अदा कर रहे होंगे। तो वो जो इक्विटी होती है वो इक्विटी है जिसको हम कहते हैं कि जी गिरवी रख दिए गए। और जैसा कि आपने याद दिलाया कि इससे पहले भी 2 हुकूमतों में इसी तरीके से जब भी सकूक फ्लोट होंगे तो वहाँ पे कोलेटरल में कोई ना कोई चीज़ देना होगी, क्योंकि जो इसका बेसिक रूह है वो ये है कि आप पैसे पे जो है मुनाफा नहीं दे रहे, सूद नहीं दे रहे, बल्कि आपने हिस्सेदार बनाया है, शराकतदार बनाया है कारोबार में, उसके बस कोई इक्विटी जो है वो आपने रखी है और आप कह रहे हैं कि जी ये इक्विटी जो है इस पे हम तजारत कर रहे होंगे, इस पे जो मुनाफा होगा वो मुनाफा आपको मिलेगा। और इसका फ़ायदा ये है पाकिस्तान को कि अगर हम यूरो बॉन्ड लॉन्च करें या डॉलर बॉन्ड लॉन्च करें तो उनका इंटरेस्ट जो है वो महंगा होता है, यानी तकरीबन 1 से 1.5% का इंटरेस्ट का फ़र्क है। और जब हम बात कर रहे हैं 1246 अरब रुपए का
डेफिसिट है, जो कि एक्सटर्नल फाइनेंसिंग से इस साल के बजट डॉक्यूमेंट्स में लिखा हुआ है कि एक्सटर्नल फाइनेंसिंग, तो अगर तकरीबन 1250 अरब रुपए 1.2 खरब अगर आपको जनरेट करने हैं एक्सटर्नल फाइनेंसिंग से इस माली साल में, तो उसके लिए जाहिर है कि कुछ पैसे होंगे जो कि आप महंगे कर सूद पे ले रहे होंगे, डॉलर बॉन्ड, यूरो बॉन्ड, कुछ होंगे जो कि सकूक के ज़रिए लेने की कोशिश करेंगे जो कि इस्लामिक बैंकारी के तहत होगा, और वो चूँकि हुकूमत पाकिस्तान उसकी ज़ामन है, उसमें 3 साल का लिए बेचे या 5 साल या जो भी उसकी मुद्दत रखी जाएगी उसमें रीपेमेंट हो जाती है, दोबारा नए बॉन्ड्स लॉन्च हो जाते हैं। तो ये एक हाइपोथेटिकली आप कहते हैं कि गिरवी रख दिया गया। खुदा न खास्ता ना तो हुकूमत पाकिस्तान पिछले 72 सालों में आज तक उसने डिफॉल्ट किए है, ना इंशाल्लाह आगे डिफॉल्ट होने का कोई चांस है। आबिद साहब, सॉरी आपकी बात काट रहा हूँ, एक बड़ा एक लेमन किस्म का सवाल है, तो अगर आप ना वापस दे सके तो क्या वो मतलब क्रेन और हेलीकॉप्टर लेकर आपका मोटरवे उखाड़ कर ले जाएंगे, आपका एयरपोर्ट उखाड़ कर ले जाएंगे? क्योंकि जिस तरह की जो बातें चल रही हैं कुछ सर्कल्स में, वो यही तस्वर दिया जा रहा है कि सर ये मतलब क्या हो गया है, तो ये ऐसा तो नहीं कुछ होने वाला? नहीं, देखिए सकूक बॉन्ड या यूरो बॉन्ड, डॉलर बॉन्ड, ये तो हम हमेशा से लेते चले। इसका तरीका क्या होता है मैं बताता हूँ कि हुकूमतें करती क्या हैं। करती ये हैं कि जब रीपेमेंट की बारी आती है और अगर ऐसा लगे कि जी पैसे नहीं है देने के लिए, तो थोड़े से ज्यादा इंटरेस्ट के साथ या तो उन्हीं बॉन्ड्स को दोबारा से लॉन्च कर दिया जाता है या उसको रोल ओवर कर दिया जाता है, री रोल कर दिया जाता है। तो मुझे जाहिर है कि अगर मैं कोई हेज फाइनेंसर हूँ, मैंने पैसे किसी अपने क्लाइंट्स के यहाँ पे इन्वेस्ट किए हैं, अगर मुझे तो साथ साथ प्रॉफिट मिल रहा है 3 साल का, 5 साल का, जो भी है, अगर उस वक्त ऐसी सिचुएशन बनती है, मैं समझता हूँ कि हुकूमत पाकिस्तान बिल्कुल खुदा न खास्ता दिवालिया होने के करीब है, तो हुकूमत क्या करेगी, वही जिस पे वो 7% प्रॉफिट दे रही थी या 6% दे रही थी, वो 10% ऑफर कर देगी, और उस 10% के एवज दोबारा से अगर मैं नहीं होगा तो आप आके उसमें इन्वेस्ट कर देंगे, आपसे पैसे लेके मैं लौटा दूंगा। वही जो हम कहते हैं कि हम कर्जा लेते हैं पिछले कर्जों की अदायगी करने के लिए। तो ये जो फाइनेंशियल मॉडल चल रहा है पाकिस्तान समेत बहुत से डेवलपिंग कंट्रीज में, उसमें इन्वेस्टर का पैसा सेफ होता है, क्योंकि जब तक आपकी क्रेडिट वर्दीनेस कायम रहती है, और उस क्रेडिट वर्दीनेस को कायम रखने के लिए हुकूमतें IMF के पास जाती हैं, क्योंकि वो जो IMF की सील ऑफ ट्रस्ट लग जाती है, जिसको लेटर ऑफ कॉन्फिडेंस कहा जाता है, तो जब वो आपको मिल जाता है, सॉरी लेटर ऑफ कंफर्ट, तो जब वो लेटर ऑफ कंफर्ट मिल जाता है तो उसका मतलब होता है कि आपकी मुआशत इतनी काबिल है कि आप दिवालिया नहीं होंगे। तो आप नए बॉन्ड फ्लोट करें, थोड़ा सा प्रॉफिट ज़्यादा रख दें, दोबारा पैसे आ जाएंगे। तो ये साइकिल चलता आ रहा है, और इसमें खुदा न खास्ता ऐसी कोई चीज़ नहीं कि यहाँ से मोटरवे या एयरपोर्ट जो है कोई उखाड़ के ले जाए या वहाँ रास्ता ब्लॉक कर दे। आबिद साहब, मैं ये जानना चाहता हूँ फिर क्यों हमारे सियासतदान जो हैं अच्छे भले पढ़े लिखे, मसलन अगर असद उमर का आप क्लिप सुने पिछली हुकूमत का, तो उन्होंने कहा कि जी ये जाती उम्रा क्यों नहीं रख देते, ये क्यों नेशनल एसेट्स जो हैं गिरवी रख रहे हैं। अब वही हुकूमत आकर के ये कर रही है, उससे पिछली हुकूमत के बारे में ये, हालांकि जानते हैं कि ये असासे जो हैं, जैसे आपने तफसील से बताया कि वो को डिफ़ॉल्ट में वो उठा के नहीं ले जाएंगे, तो वजह क्या है, फिर इस पर क्यों पॉलिटिक्स खेली जाती है? जाहिर है अपोजिशन को आप ये हक तो दें ना कि वो अपोजिशन फॉर द सेक ऑफ अपोजिशन को करेंगी, स्टेटमेंट तो उन्हें देनी है। लेकिन इसमें एक और भी टेक्निकल पॉइंट है कि इसमें आप जो स्टेट ओन्ड एंटिटीज़ है वही कोलैटरल देंगे ना, उसमें आप प्राइवेट जो है प्रॉपर्टी वो तो नहीं दे सकते। तो ना तो जाती उम्रा गिरवी रखा जा सकता था, ना बनी गाला गिरवी रखा जा सकता है, ना बिलावल हाउस गिरवी रखा जा सकता है, ये स्टेट प्रॉपर्टीज नहीं है। हाँ, गवर्नर हाउस गिरवी रखा जा सकता है, प्राइम मिनिस्टर हाउस गिरवी रखा जा सकता है, लेकिन वो सिंबॉलिकली कोलैटरल के तौर पे आप रखेंगे, उसका ये मतलब तो नहीं होगा कि आएंगे और आके कहेंगे अच्छा जी गवर्नर हाउस हमारा है। जैसा कि मैंने बताया कि अगर कोई ऐसी सिचुएशन खुदा न खास्ता पैदा होती है कि आप उस 3 साल में या 5 साल में रीपे नहीं कर पाते, तो हुकूमत क्या करेगी, वो लोन को दोबारा से रीरोल कर देगी, नए बॉन्ड्स इशू हो जाएंगे, रीफाइनेंसिंग हो जाएगी उसकी। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने बड़ी तफसील से बताया, बहुत शुक्रिया अगेन ज्वाइन करने का। नाज़रीन, एक बार यहाँ पर वेलकम बैक।
کچھ ایسی خبریں ہیں, کچھ ایسی کہانیاں ہیں, جب ہم ان کو پڑھتے ہیں یا ان کو دیکھتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں یار یہ ایسا ہو نہیں سکتا, یہ میں کوئی داستان ہے یا یہ کوئی مووی ہے, حقیقت میں ایسا کیسے ہو سکتا ہے. اور آج ایک ایسی ہی کہانی, ایک ایسی ہی خبر آپ کو ہم سنانے والے ہیں, اور یہ ہے فرقان بن عمران صاحب کی کہانی, جو آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں. آپ سوچ رہے ہوں گے اس میں کیا خاص بات ہے فرقان صاحب میں, تو یہ میں ان سے آپ خود ہی سنیں گے, لیکن میں مختصر سا ایک انٹروڈکشن آپ کو دے دیتا ہوں. ایک جینیٹک ڈس آرڈر ہے جس کی وجہ سے آپ کی جو ہڈیاں ہیں وہ انتہائی کمزور ہو جاتی ہیں. بہت کم لوگوں کو یہ ہوتا ہے, اور ظاہر ہے کہ اکثر جو اس طرح کے جینیٹک ڈس آرڈرز ہوتے ہیں ان کا کوئی علاج, مستقل علاج نہیں ہوتا, کوئی ایسا ٹیکہ نہیں ہے جو آپ لگا سکتے ہیں, یا ایسی کوئی گولی نہیں ہے جو آپ کھا سکتے ہیں اور آپ پھر ایک دم صحیح ہو جائیں گے. اور میڈیکل ہسٹری میں بہت کم کیسز ہیں جو پھر اس سے ریکور کر جاتے ہیں. لیکن فرقان صاحب ایک ایسا ہی کیس ہے جنہوں نے اپنی محنت اور اپنی مینٹل اسٹرینتھ کو پورا آزما کر اس جینیٹک ڈس آرڈر کو اوور کم کیا ہے. اور بے شک آپ میری بات نہ مانیں, آپ فرقان صاحب کی بات بھی نہ مانیں, ہمارے ساتھ ڈاکٹر سلمان کرمانی صاحب بھی ہیں اس کی میڈیکل پوائنٹ آف ویو ہمیں دیکھنے کے لیے, اور آپ ہیں پیڈیاٹرک اینڈوکرینالوجسٹ اور جینیٹسسٹ, اور آغا خان یونیورسٹی ہاسپٹل کے ساتھ آپ کا تعلق ہے. تو فرقان بھائی, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. ڈاکٹر صاحب اگین تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. میں آپ سے اسٹارٹ کرنا چاہ رہا ہوں, میں چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ شروع سے اسٹارٹ کریں. آپ بچے تھے, آپ کی پیدائش ہوئی سن 2001 میں, جی آپ نے کہا نا, کیسے یہ شروع ہوا, یہ جو آپ کی جو ہڈیوں کی جو کمزوری کا سلسلہ ہے, آپ کو کیسے یہ پتہ لگا؟ یہ بات ہے 2005 کی, جب میں لگ بھگ 4 سال کا تھا, تو میری پہلی انجری جب ہوئی تھی, اور جب میرے گھر والوں کو اور مجھے پتہ چلا تھا کہ یہ انجری اس وقت پہلی ہوئی تھی مجھے, اس کے بعد جی ہیئر لائن فریکچر تھا کاف بون میں. ٹھیک ہے. تو پھر ایسے ایسے کر کے 2006 میں پہلی ٹوٹی دوسری دفعہ, اور پھر اسی مہینے میں دوسری دفعہ پھر ٹوٹی. یعنی ہیئر لائن فریکچر جو ہے میرے کچھ مہینوں کے اندر ہی 3 ہو گئے, اور ایسے ایسے کر کے 2016 تک میری یہ انجری ہوئی لاسٹ. تو اتنے مطلب سالوں میں کتنے آپ کے فریکچرز؟ میرے فریکچرز ہیں 11 with 2 times thigh bone cracked with every inch. اب ظاہر ہے کہ دیکھیں, ہم بھی یو آر اے پیرنٹ, اب ظاہر ہے کہ جب والدین یہ دیکھتے ہیں تو آپ کو کتنے ڈاکٹرز کے پاس لے جایا ہوگا کہ پہلے تو یہ تعین کریں کہ مسئلہ کیا ہے, کہ کیا یہ چوٹ اتنی آرام سے کیوں ملتی ہے, کیسے ہوتی ہے. تو جو پہلے جو آپ کے ڈاکٹر کے پاس گئے, کیا پتہ لگا آپ کو, مطلب ڈائگنوسس میں کتنے مسئلے ہوئے؟ الگ الگ ڈاکٹرز نے الگ الگ چیزیں ڈائگنوز کری تھیں, لیکن پھر میں نے جب 2016 میں ڈاکٹر سلمان کے پاس گیا میں, تو انہوں نے ایک ریلیونٹ ڈیزیز ڈائگنوز کرا مجھے, وچ از کالڈ پیکنوڈیسوسٹوسس, اور یہ بہت ریئر ہے, 20 لاکھ لوگوں میں ایک بندے کو ہوتا ہی ہے. تو الگ الگ ڈاکٹرز نے جو ہے الگ الگ چیزیں جو ہے مجھے ڈائگنوز کری ہیں, اور جو کہ غلط تھیں, سب جو غلط تھی. ڈاکٹر صاحب میں آپ کی طرف آنا چاہ رہا ہوں. یہ جو ڈس آرڈر ہے, اور میرے سے شاید پروناؤنس کیا جا رہا, آپ کے ایکسپیرینس میں یہ کتنا ریئر ہے, اور جب فرقان صاحب آپ کے پاس آئے تو آپ نے کیسے ڈائگنوسس کیا, کتنی دیر لگی تھی آپ کو؟ السلام علیکم. جی شکریہ بہت بہت آپ نے کہ فرقان کو اور ہمیں بلایا ہے, اور آپ لوگ کے ذریعے ایک ریئر جینیٹک ڈس آرڈر کی اویئرنیس کریٹ ہو رہی ہے, اور فرقان کی جو ہمت ہے اس کو ہم سب مل کے داد دے رہے ہیں. جو ڈس آرڈر ان کو ہے اسے پیکنوڈیسوسٹوسس کہتے ہیں, اور جس طرح فرقان نے خود کہا کہ تقریباً 10 لاکھ یا 20 لاکھ میں سے ایک فرد کو یہ ہوتا ہے. تقریباً پوری یعنی کہ جو میڈیکل لٹریچر میں تقریباً 200 کیسز ابھی تک ڈسکرائب ہوئے ہیں, دنیا بھر میں بہت ہی کم ہیں. تو یعنی کہ ایک انڈیویجول ڈاکٹر جو ہے اس کی سمجھیں کہ جو ایکسپیرئنس ہوگی اس مرض کی وہ بہت ہی کم ہوگی. اس وجہ سے کافی دیر لگی فرقان کی فیملی کو اور فرقان کو ڈائگنوسس حاصل کرنے میں. جب ہم نے ان کو دیکھا آغا خان ہاسپٹل میں تو ان کے ایکس ریز ریویو کیے, ان کی ہسٹری ریویو کی اور ان کی ایگزامینیشن کی, تو کچھ کی فیچرز تھے جن کی وجہ سے ہم نے ان کو ڈائگنوز کیا, اور وہ ڈائگنوسس صحیح بیٹھی ان کے لیے. اور اچھی بات یہ ہے کہ جو فریکچرز ان کو ہو رہے تھے, انہوں نے اپنی ہمت دکھا کے, انہوں نے اپنی یعنی کہ سمجھیں کہ ایک عزم رکھ کے کہ اس مرض کو
وہ جو ہے وہ اپنی زندگی کے اوپر طاری نہیں ہونے دیں گے, اس کو اوور کم کریں گے. انہوں نے بہت اچھی طریقے سے کیا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, یہاں پر ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور کیا فرقان نے اس چیز کو اوور کم کرنے کے لیے, وہ ہم ان کی زبانی ہی سنیں گے ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک جی. ہم بات کر رہے ہیں فرقان بن رمضان اور ڈاکٹر سلمان کرمانی صاحب سے, اور ابھی ہم یہی سن رہے تھے کہ بچپن سے ہڈیاں کمزور تھی, بار بار فریکچرز ہو رہے ہیں, پھر ان کو ملے ڈاکٹر سلمان اور فائنلی یہ پتہ لگا کہ پیکنوڈیسسٹوسس نام کی ایک جینیٹک ڈس آرڈر ہے انہیں. اب یہ آپ کو پتہ لگ گیا جی. اس کے بعد آپ نے کیا کیا؟ میں نے اس کے بعد جو ہے جب یہ مجھے ڈائگنوز کرا ڈاکٹر سلمان نے, تو میں بہت رویا گھر جا کے, بہت زیادہ. وہ اس رات پوری میں سویا نہیں. تو پھر میں نے سوچا کہ خود ہی کچھ کرنا پڑے گا, کیونکہ کوئی حل تو نظر نہیں آ رہا, کوئی کسی انکیوریبل ڈیزیز ہے, یہ کچھ نہیں ہو سکتا. تو پھر میں نے ایک آرنولڈ شوارزنیگر کی ویڈیو دیکھی یوٹیوب پہ. صحیح ہے. تو وہ جو ہے مجھے بہت انسپائرنگ لگی. تو پھر میں نے سوچا کہ اسی سے ریلیٹڈ کچھ نہ کچھ کرتے ہیں, مطلب باڈی بلڈنگ ٹائپ. جی بالکل. تو وہ میں نے آہستہ آہستہ شروع کے 2 سال صرف فزیکل ورک آؤٹ پہ دھیان دیا, کیونکہ یہی ایک حل لگ رہا تھا مجھے, اور کوئی حل نہیں لگ رہے تھے. ڈائٹ اور فزیکل ورک آؤٹ پہ بہت دھیان دیا, اور شروع کے 2 سال ڈو اور ڈائی والی سچویشن تھی, بہت خطرناک تھی. لیکن اس کے بعد جو ہے جب ہڈیاں جو ہے اسٹرینتھ گین کر لیتی ہیں, جب پریشر پڑتا ہے اسٹرینتھ گین کر لیتی ہیں, مسل کور کر لیتا ہے ہڈیوں کو, تو وہ اسٹرینتھ ہو جاتی ہے, اسٹرانگ, یو فیل اسٹرانگ. تو پھر اس کے بعد جو ہے آہستہ آہستہ میں نے ویٹ لفٹنگ شروع کری. تو وہ اس میں پھر مجھے بہت مسئلہ ہوا. I feel like electric shocks in my body جب آپ ویٹ لفٹ from where my bones were cracked. تو پھر وہاں سے جو ہے ایسے شروع کرا, اور یہ جو ہے اس کا جو سب سے بڑا جو مین پوائنٹ ہے وہ ہے مائنڈ. یہ سب میں نے کرا, اور I failed 69 times while working out. الگ الگ چیزیں ایکسپیرینس کری کہ کون سی چیز مجھے سوٹ کرے گی, کون سا ورک آؤٹ سوٹ کرے گا, کون سی ڈائٹ سوٹ کرے گی. تو ڈائٹ پہ زیادہ دھیان دیا اور ورک آؤٹ پہ بھی دھیان دیا. تو اب یہ ہے کہ آئی کین لفٹ ہیوی ویٹس. کتنا لفٹ کر لیتے ہیں آپ؟ آئی لفٹ 60 kg آن ڈیڈ لفٹ. تو جو پہلے 2 سال تھے, جیسے آپ نے کہا, ظاہر ہے وہ مشکل ہے, آپ فگر آؤٹ بھی, اس دوران بھی آپ کی کوئی فریکچر ہوا؟ اس دوران نہیں ہوا. فریکچر کے بعد میں نے اس کو اوور کم کرنے کی کوشش کری تھی, کیونکہ فریکچر کے دوران یہ جو ایکسرسائز ہے یہ میں نے شروع کر دی تھی 2016 میں, انجری سے پہلے. تو وہ تھوڑے ششکے میں آ گئے تھے ہم کہ اسکول میں تھوڑے دوست سے منہ ماری ہو گئی, تو میں اس کے پیچھے ایسی بھاگا ہی تھا اور میری بون کریک ہو گئی, اور پھر میری ساری امیدیں ٹوٹ گئیں کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا. لیکن پلاسٹر کھلنے کے دوسرے دن بعد ہی میں نے پھر شروع کر دیا. اچھا ڈاکٹر صاحب کو آپ نے بتایا تھا کہ میں کہتا ہوں؟ جی ڈاکٹر صاحب, جب آپ کو, اب ظاہر ہے کہ آپ جیسے آپ نے کہا انکیوریبل جینیٹک ڈس آرڈر 1 in a million یا 200 آپ نے کہا کہ کیسز آپ نے اس کے دیکھے ہیں, تو جب فرقان نے آپ کو کہا کہ جی اب میں سوچ رہا ہوں کہ میں باڈی بلڈنگ شروع کروں, میں ویٹ لفٹنگ شروع کروں, آپ کا پہلا ری ایکشن کیا تھا؟ جی جب ایکچولی فرقان نے باڈی بلڈنگ شروع کر دی تھی, اور پھر انہوں نے مجھے اپنی تصویریں بھیجی, اور پھر انہوں نے بتایا کہ یہ سب کر رہے ہیں, تو ظاہر ہے میں بھی شروع میں بڑا خوفزدہ ہوا, کیونکہ عام طور پہ بیماری اس کنڈیشن میں ہم یہ کہتے ہیں کہ کوئی ایسی فزیکل ایکٹیویٹی نہ کریں جس سے بون کے فریکچر ہونے کا چانس بڑھ جائے. تو جس طرح جوڈو کراٹے ہوا, فٹ بال ہوا, کرکٹ بھی اگر یعنی کہ ہارڈ بال وغیرہ سے ہوا, ہم نہیں ریکمینڈ کرتے. لیکن جو فرقان نے کیا وہ کامن سینس اپروچ رکھی, ہلکے ہلکے شروع کیا. کہہ رہے نا پہلے 2 سال انہوں نے ویٹس نہیں استعمال کیے, صرف جو فزیکل فٹنس والی چیزیں ہیں وہ کی, کنڈیشننگ کی, ڈائٹ پہ جو ہے انہوں نے زور دیا. تو اس سے جو ہے ہلکے ہلکے ان کی باڈی جو ہے اسٹرانگ ہوئی, اور پھر انہوں نے ہلکے ہلکے, اور جو ویٹ لفٹنگ بھی یہ کرتے ہیں یہ وہ بالکل یعنی کہ جا کے بغیر وارم اپ کے یا بغیر پریکٹس کے یا بہت زیادہ ہیوی ویٹس نہیں کرتے ہیں. تو یہی ہمیں جو ہے دیکھنا ہے. مسئلہ کیا ہے کہ یہ مرض اتنا ریئر ہے کہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جو فرقان کی ایکسپیرینس ہے وہ اور مریضوں کی ہوگی. تو ہو سکتا ہے یہ اور مریضوں کو فائدہ کرے, لیکن تھوڑا سا محتاط رہ کے چلیں. تو ڈاکٹر صاحب جب آپ نے یہ ڈائگنوز کیا, ظاہر ہے کچھ میڈیسنز بھی دی ہوں گی, آپ نے بھی کچھ ایکسرسائزز بتائیں؟ دیکھیں مسئلہ کیا ہے کہ کوئی ایسی خاص میڈیسنز اس مرض میں کارآمد نہیں پائی جاتی.
جو عام کیلشیم اور وائٹامن ڈی جو کہ سب کو لینا چاہیے وہی ہم نے دی. تو ہمیں پتہ تھا کہ ہم کوئی ایسی چیز فرقان کو نہیں بتا رہے جس سے کلیئرلی جو ہے فائدہ ہوگا, لیکن انہوں نے جو ایک نیگیٹو چیز تھی اس کو پازیٹیو میں لیا, اور یعنی کہ اپنی ہمت سے, اور جس طرح انہوں نے خود کہا نا کہ ان کی مین چیز مینٹل اسٹرینتھ تھی, انہوں نے اپنے مائنڈ کو بنایا کہ مجھے اپنی اس مرض کو اوور کم کرنا ہے. میرا خیال ہے سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہی ہے کہ جو انہوں نے باڈی پہ کیا وہ ایک ایگزامپل تھا, لیکن دنیا کا کوئی بھی مرض ہو, کتنا بھی مشکل ہو, اگر مائنڈ اسٹرانگ ہو تو ہو سکتا ہے کہ اسپرٹ جو ہے وہ اس کو اوور کم کر لے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ جو ڈس آرڈر ہے پیکنوڈیسوسٹوسس, کیا اس کی کوئی وجوہات ہم پن پوائنٹ کر سکتے ہیں, یا پاکستان میں کتنا ہے, اس پر کوئی ریسرچ یا لٹریچر ہے؟ جی دیکھیں, یہ جو ڈس آرڈر ہے اسے جینیٹکس میں آٹوسومل ریسیسو ڈس آرڈر کہتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ والدین اس مرض کے کیریئر ہوتے ہیں, ان کو اس مرض کے کوئی اثرات نہیں ہوتے, لیکن والدین کے ذریعے وہ جینز جو ہوتے ہیں وہ بچوں میں آ سکتے ہیں, اور تقریباً 25% چانس ہوتا ہے کہ کسی ایک بچے میں یہ ہو جائے. تو ان کے فرقان کے یہاں کوئی فیملی ہسٹری اس کی نہیں تھی, لیکن کیونکہ ہمارے ہاں, ہمارے کلچر میں, ہمارے ملک میں کزن میرجز زیادہ پائی جاتی ہیں, تو اس طرح کے کیریئر سے کیریئر کا ملاپ کا چانس زیادہ ہوتا ہے. تو کوئی سائنٹیفک اسٹڈی ابھی تک پیکنوڈیسوسٹوسس کی پورے پاکستان میں نہیں ہوئی ہے, لیکن ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کیونکہ ہمارے ہاں کزن میرجز زیادہ ہوتی ہیں, تو اس طرح کے مرض, جس طرح تھیلیسیمیا بھی ہو گیا وہ بھی اسی طرح ہوتا ہے, تو یہ اس طرح کے مرض زیادہ پائے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, یہاں پر ہم لیتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفہ, وقفے کے بعد ہمیں گفتگو جائے گی. ویلکم بیک. ہم بات کر رہے ہیں فرقان بن عمران سے, جن کی کہانی تو آپ نے سن لی, اور وہ اتنی انسپائرنگ ہے کہ ابھی تک ہم اس کو ڈائجسٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اتنی مینٹل پاور بھی ہو سکتی ہے. بہت خوش ہیں ہم آپ کے لیے. تو آگے کیا کرنا ہے؟ ایک اتنا بڑا آپ نے پہاڑ اوور کم کر لیا, اور ماشاءاللہ اب آپ جو ہے آگے کے کیا پلان؟ آگے کا پلان تو صرف میرا یہ ہے کہ بہت سارے پلانز ہیں, لیکن جو مین پلانز ہیں وہ یہ ہے کہ اس ڈیزیز کے سٹیجز الگ الگ ہوتے ہیں. تو جو میرے سٹیج کے جو پیشنٹس ہیں ان کی میں جتنی ہیلپ کر سکتا ہوں میں ان کی کروں گا. اینڈ آئی وانٹ ٹو بی اے فٹنس ٹرینر ورلڈ وائڈ, اینڈ آئی وانٹ ٹو اوپن مائی اون جم, اور اسی سے ریلیٹڈ جو ہے میں کام کروں گا, بیکاز اٹس مائی پیشن اینڈ لو فار یور ورک از موسٹ امپورٹنٹ. یہ تو یہ جو ہے نا یہ مجھے کرنا ہے آگے. تو آپ موٹیویشنل اسپیکر بھی ہیں جی, جا کر کے آپ, ہاں وہ بھی ہیں. اس کے علاوہ یوٹیوب ویڈیوز کے تھرو آپ آگاہی پھیلاتے ہیں؟ جی, یوٹیوب جو ہے میرا ایک فٹنس کے تھرو جو ہے میں ان پیشنٹس کو بھی میسج کنوے کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, اور جو ہے جو مین باڈی بلڈنگ جو ہوتی ہے, فٹنس ہوتی ہے, تو اس کے حوالے سے بھی گائیڈنس دیتا ہوں ہر طریقے سے. تو آپ کو یوٹیوب پہ اگر تلاش کرنا ہو, جو ہمارے ناظرین دیکھ رہے ہیں, تو کیسے کریں گے؟ یوٹیوب کا نام ہے پمپ اینڈ برن. پمپ اینڈ برن, جی, یہ نام بہت چن کے رکھا تھا میں نے, کیونکہ پمپ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مسلز آپ پمپ کر رہے ہیں, اور برن کا مطلب آپ آؤٹ پٹ دے رہے ہیں. بالکل, تو یہ بہت نام چن کے رکھا تھا یہ میرے چینل کا نام ہے. بہت زبردست. تو ابھی آپ کو رسپانس آنا شروع ہوا؟ جی بالکل آنا شروع ہوا ہے, ہلکا ہلکا آنا شروع ہوا ہے, لیکن شروع میں تو نہیں آیا تھا رسپانس, لیکن اب آنا شروع ہو گیا ہے, اور انشاءاللہ میں. لیکن ظاہر ہے کہ پہلے جو رسپانس نہیں آیا اس سے تو آپ مایوس نہیں ہوں گے. نہیں, بالکل بھی نہیں. مطلب 69 دفعہ فیل کر کے نہیں فیڈ کیا ہے, تو 2-3 کامنٹس تو سے تو کچھ نہیں ہونے والا. اور وہ جو دوست یار جن کے ساتھ آپ لڑائی ہو رہی تھی اور وہ کر کے وہ تو اب بہت سپورٹیو بھی ہوں گے کہ یار, ان سے میری اب اتنی بات چیت ہے نہیں. اچھا, لیکن جو ہے میسج آتے ہیں ان کے کہ ہمیں ٹریننگ کروا دو, ہمیں یہ کروا دو, ہمیں گائیڈ کر دو. تو اتنی بات چیت ہے نہیں میری ان سے. اسکول فرینڈ سے میری اتنی بات چیت ہے نہیں. اچھا, میرا مائنڈ نہیں ملتا ہر کسی نہیں, ظاہر ہے یہ تو ایک بالکل مختلف ایکسپیرینس ہے نا. اور یہ کہ آپ کے پیرنٹس نے ظاہر ہے سارے اس میں آپ کو بہت سپورٹ کیا ہوگا, اور آپ کے ایک چھوٹے بھائی بھی ہیں. جی, تو فیملی کی سپورٹ بھی بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں سارے اس طرح کے کرائسس اگر میں کہہ دوں تو کیسی سپورٹ ملی آپ کو؟ بہت زیادہ سپورٹ کرا تھا گھر والوں نے. آؤٹ ڈور گیمز بالکل بھی نہیں کھیلنے دیتے تھے, یہ تو نہ باہر جو ہے they don't allow me to go in the bunch of people, کیونکہ وہ دھکا وکا لگاتے ہیں تو پھر گر جائیں, تو ایسا ہو چکا ہے میرے ساتھ. تو
گھر میں ہی سب مجھے جو ہے نا دیا ہوا تھا سب کہ بھائی گھر میں آپ جو بھی اسپورٹس کھیلنا ہے جو بھی کرنا ہے آپ گھر میں کرو, ہماری آنکھوں کے سامنے. اور میری دادی جو تھیں وہ بہت زیادہ سپورٹیو تھیں. میری مدر تھیں, ان کی ڈیتھ ہو گئی ابھی ریسنٹلی 2015 میں بیکاز آف بریسٹ کینسر. وہ بھی بہت لویبل تھیں. اور میرے فادر جو ہیں وہ مجھے گائیڈ کرتے ہیں. گھر میں سبھی جو ہیں بہت سپورٹیو ہیں, بہت لویبل ہیں. بہت خوب. اینڈ فائنلی ڈاکٹر صاحب, آپ کے پاس کوئی میسیج ہے اگر اسپیشلی یہ جو جینیٹک ڈس آرڈر ہے یا مختلف جو جینیٹک ڈس آرڈرز ہیں جو آپ نے پاکستان میں دیکھے ہیں, ان سے جو سفر کر رہے ہیں, واٹ ڈو دے نیڈ ٹو نو؟ آئی تھنک مین میسیج یہی ہے کہ مایوس نہ ہوں. بہت سی بیماریاں ہیں جو کہ پیدائش سے ہوتی ہیں, بہت سی جو ہیں پیدائش کے بعد کسی بھی وقت آ سکتی ہیں. مین چیز یہ ہے کہ مینٹلی اسٹرانگ رہنا ہے, کوئی نہ کوئی حل نکالنا ہے. اور جس طرح میڈیکل سائنس یا میڈیکل جو دنیا تھی اس کے پاس کوئی کلیئر حل نہیں تھا فرقان کے لیے, لیکن انہوں نے اپنا مائنڈ رکھا ایک چیز پہ اور اس مائنڈ کو پھر انہوں نے کنٹینیو کیا اور جو چیلنجز رہے ان کو انہوں نے پورا اوور کم کیا. تو آئی تھنک مین لیسن یہی ہے کہ ہر بیماری کو اس طریقے سے, آپ ضروری نہیں ہے کہ بیماری کو جڑ سے ختم کریں. فرقان کی بھی بیماری جڑ سے ختم نہیں ہوئی ہے, لیکن وہ بیماری ان کے لیے اب بیماری رہی نہیں ہے. تو مین میسج یہی. تو آپ کے لیے تو ایک بڑی سکسیسفل کیس اسٹڈی بھی ہوگی, جو آپ کے پاس مریض آتے ہوں گے, آپ انہیں بتاتے ہوں گے کہ ہاں بھائی یہ دیکھو فرقان کی کہانی, ہمت نہ ہارو. جی ہاں, دیکھیں مین چیز یہ ہے کہ ہر مرض تھوڑا سا مختلف ہوتا ہے. کچھ ایسے بھی امراض ہیں جن میں ہڈیاں فرقان کی ہڈیوں سے بھی بہت زیادہ ویک ہوتی ہیں, وہ شاید یہ ریجیمن ان کے لیے اچھا نہ ہو. تو آئی تھنک ہر مریض کو ہر سچویشن کو انڈیویجولی دیکھنا پڑتا ہے, لیکن جو فرقان کی اسپرٹ ہے وہ ضرور میرا خیال ہے ہم سب کو ہر مرض میں یا ہر سچویشن میں لائف میں ضرور انسپائر کر سکتے ہیں. بہت بہت سلمان, ہم آپ سے ایک میسیج لینا چاہیں گے یار, ہم کیسے وہ ول پاور اور مینٹل اسٹرینتھ لے کر کے آئیں. ہاں, جو بالکل بھی نہیں ہے, مطلب فرینکلی اسپیکنگ. دیکھیں کوئی بھی بیماری ہو, کچھ بھی آپ کو کرنا ہو, اس کے لیے سب سے جو پاورفل جو کی پوائنٹ ہے وہ ہے مائنڈ. اللہ تعالیٰ نے بہت خوبصورت طریقے سے دماغ بنایا انسان کو, اور اگر ہم اس کو اچھی طرح سے یوٹیلائز کریں, ادھر ادھر کے چکروں میں نہ پڑیں, تو یہ زیادہ اچھا ہے. اپنے کام پہ فوکس کریں اور یہی جو ہے آپ کو سکسیس میں لے کے جائے گی. بہت زبردست. 20 سال کی عمر ہے, بات بزرگوں کی. کیا بات, ہمیں ابھی تک نہیں سمجھ آئی, ہمیں نہ ہی آنی ہے. جناب آج کے لیے اتنا ہی, کل دوبارہ حاضر ہوں گے, اجازت دیجیے, خدا حافظ.